بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انسان نے کہا میں تھک چکا ہوں، جواب آیا لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ اتنے دن کی خاموشی میں میں جواب ڈھونڈ رہی تھی، اپنے اندر سے کبھی اللہ سے شکوہ کر رہی تھی، پھر مجھے کسی نے کہا جب انسان پر ایسا وقت آتا ہے تو اس کی دو ہی وجوہات ہوتی ہیں، یا اللہ تعالیٰ سزا دیتا ہے یا آزمائش۔ میں نے پوچھا یہ کیسے پتا چلے گا کہ مجھے سزا ملی ہے یا آزمائش ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اگر اس وقت کے گزرنے کے بعد میں گناہوں کی دلدل میں دھنس گئی تو یہ سزا ملی ہے، اگر میں نے اللہ تعالیٰ سے رابطہ کر لیا، اللہ کے راستے پہ چل پڑی تو یہ میری آزمائش تھی۔ جو کچھ میں نے بنایا وہ تنہائی میں بنایا، وہ میرے اور میرے اللہ کے درمیان کی بات ہے، میں اللہ کی مجرم ہوں اور وہ دلوں کے حال جانتا ہے، وہ میرے آنسوؤں کو سمجھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد افترا اثما عظیما، بے شک اللہ اس بات کو معاف نہیں کرتا کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جائے، اور اس سے کم تر ہر بات کو جس کے لیے وہ چاہتا ہے معاف کر دے۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ کہتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم، کہہ دو اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کر رکھی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، یقین جانو اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، یقیناً وہ بہت بخشنے والا اور مہربان ہے۔ جب میرا یہ ڈیٹا لیک ہوا تو ایک دم سے پوری دنیا میں وائرل ہوا، تو بہت سارے لوگ میرے پاس کام لے کر آنا شروع ہو گئے، ٹی وی کمرشلز، فلمیں، ٹی وی پروگرامز، کانسرٹس۔ جیسا میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ نیگیٹو وائرل چیزوں پر انفارچونیٹلی ہمارا رد عمل ہوتا ہے۔ بہت ساری خواتین نے مجھے سپورٹ آفر کی، پروٹیسٹ کریں گے آپ کے لیے، کوئی آپ کو کچھ نہیں کہہ سکے گا، جن کا جو تھا می ٹو، میرا جسم میری مرضی۔ لیکن نہیں، میرا جسم میرے اللہ کی مرضی، میں نے اللہ کی نافرمانی کی ہے چاہے تنہائی میں کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ نے مجھے دکھا دیا۔ ایک میری چاہت تھی شوبز میں رہنا، ایک اللہ کی چاہت تھی اپنی راہ پہ لگانا۔ کتنے مسلمانوں نے میرے لیے بڑی باتیں کی، سستی شہرت کے لیے خود کیا ہوگا، کسی نے کہا دیکھ کے ڈیلیٹ کر دوں گا، کچھ لوگوں نے بولا مودی کے خلاف بولنے کی سزا دی، کچھ نے بولا جو عمران خان کے خلاف نظم پڑی تھی اس کے لیے سزا ملی، کچھ نے بولا آرمی نے کچھ کیا، کچھ نے بولا اس کو اسائلم چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے، میری جگہ کوئی اور ہوتا وہ آپ جیسے مسلمانوں سے اسائلم لے کے چلا جاتا اور بڑے آرام سے اپنی زندگی شروع کر دیتا۔ میں آپ لوگوں سے بھاگ سکتی ہوں، اللہ تعالیٰ سے کہاں بھاگوں گی؟ کچھ لوگوں نے اتنا تک کہہ دیا کہ رابی نے خودکشی کر لیا۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ کسی لڑکی کی کوئی بات معاشرے میں آ جائے تو آپ کیسے خود اسے گناہوں میں گھسیٹتے ہیں، آپ سب مجرم ہیں اس معاشرے میں، آپ سارے مسلمان اللہ کو مانتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، آپ مسلمان اس معاشرے میں اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، قرآن پاک کو مانتے ہیں، لیکن آپ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی نہیں مانتے، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں مانتے، قرآن پاک کی نہیں مانتے۔ آپ لوگ کہتے ہیں 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، مجھے لگتا ہے کہ یہ محاورہ شرک ہے۔ پہلی بات، بلیاں حج کو نہیں جاتی، دوسری بات، وہ 900 چوہے کھائے یا اس نے جتنے مرضی گناہ کیے ہوں، کیا آپ اللہ تعالیٰ کی جگہ پر اس کو جواب دے رہے ہیں کہ آپ حج نہیں کر سکتے، آپ اس کو روک رہے ہیں؟ آپ کو پتا آپ کن باتوں کی وجہ سے کتنے لوگ جو نیکی کی طرف جانا چاہتے نہیں جا سکتے؟ جن مسلمانوں نے میری چیزیں شیئر کیں، ان کو پھیلایا، ان کو سائبر کرائم والے بھی پکڑ رہے ہیں، دو لوگوں کو تو پکڑ لیا، ایف آئی اے والے بھی انہیں ڈھونڈ رہے ہیں، ان کو اس دنیا میں تو سزا ملے گی انشاءاللہ، لیکن اللہ تعالیٰ کی پکڑ جو ہے نا وہ بہت بڑی ہے انشاءاللہ، اللہ کے نزدیک وہ بہت بڑے گناہ گار ہیں اور انہیں بہت سزا ملے گی انشاءاللہ۔ میں دعا کرتی ہوں کہ ایسے لوگوں کو سزا ملے۔ نام کیا ہے؟ عبداللہ، عبد الرحمان، باتیں سنیں۔ وہیں پہ مجھے بہت ایسے لوگ ملے جنہوں نے بغیر کسی لالچ کے
بغیر کسی مقصد کے میری بہت مدد کی، اتنی مدد کی کہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے واقعی اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے. میں نے اس کو، اس سارے قصے کو مجھے لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے نئی زندگی دی ہے، اور آج کے بعد میں اپنی زندگی اللہ کی راہ میں وقف کرتی ہوں. I'm sorry. آج کے بعد میں چھوٹی سی بات کروں گی تو اپنے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق کروں گی. آج کے بعد میں چھوٹی سی بات کروں گی تو اپنے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق کروں گی. اگر تصویر بناؤں گی تو اس جگہ کی بناؤں گی جہاں پہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ لوگ کیوں جاتے تھے. بہت دل کر رہا ہے کہ وہیں پہ زندگی گزار دوں. اگر گاؤں گی تو صرف اپنے رب کی حمد و ثنا اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت یا صوفیانہ کلام. آج کے بعد میری زندگی کا مقصد ہے میری عاقبت. میرے لیے دعا کریں. میرے لیے بہت آسان ہے شوبز میں جا کے پہلے سے زیادہ گمراہ ہو جاؤں، لائم لائٹ میں چلی جاؤں، لیکن اب مجھے اپنی قبر کے اندھیروں سے ڈر لگتا ہے. اور بہت دفعہ ایسی ایگزامپلس لوگوں نے سیٹ کی آپ کے سامنے، میرے سامنے بہت مسلمان ہوئے شوبز کے لوگ واپس پلٹ گئے، جو مجھے لگتا ہے کہ غلط مثالیں تھیں. میری طرح بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ گمراہ ہیں لیکن لا علم ہیں. اگر میری زندگی سے کچھ سیکھ سکے تو شاید مجھے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے معاف کرتے. پھر دے دعا کیجیے گا اور کشمیر کے لیے دعا کیجیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. فٹ آپ مسلمان اس معاشرے میں اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، قرآن پاک کو مانتے ہیں، لیکن آپ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی نہیں مانتے، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں مانتے، قرآن پاک کی نہیں مانتے. آپ لوگ کہتے ہیں 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. مجھے لگتا ہے کہ یہ محاورہ شرک ہے. پہلی بات، بلیاں حج کو نہیں جاتی. دوسری بات، وہ 900 چوہے کھائے یا اس نے جتنے مرضی گناہ کیے ہوں، کیا آپ اللہ تعالیٰ کی جگہ پر اس کو جواب دے رہے ہیں کہ آپ حج نہیں کر سکتے، آپ اس کو روک رہے ہیں؟ آپ کو پتہ آپ کی ان باتوں کی وجہ سے کتنے لوگ جو نیکی کی طرف جانا چاہتے نہیں جا سکتے. جن مسلمانوں نے میری چیزیں شیئر کی، ان کو پھیلایا، ان کو سائبر کرائم والے بھی پکڑ رہے ہیں، 2 لوگوں کو تو پکڑ لیا، ایف آئی اے والے بھی انہیں ڈھونڈ رہے ہیں، ان کو اس دنیا میں تو سزا ملے گی انشاءاللہ، لیکن اللہ تعالیٰ کی پکڑ جو ہے نا وہ بہت بڑی ہے انشاءاللہ. اللہ کے نزدیک وہ بہت بڑے گناہ گار ہیں اور انہیں بہت سزا ملے گی انشاءاللہ. میں دعا کرتی ہوں کہ ایسے لوگوں کو سزا ملے. نام کیا ہے؟ عبداللہ، عبدالرحمٰن. باتیں سنیں، وہیں پہ مجھے بہت ایسے لوگ ملے جنہوں نے بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی مقصد کے میری بہت مدد کی، اتنی مدد کی کہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے واقعی اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے. میں نے اس کو، اس سارے قصے کو مجھے لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے نئی زندگی دی ہے، اور آج کے بعد میں اپنی زندگی اللہ کی راہ میں وقف کرتی ہوں.